میں ہوں آپ کا میزبان شکل چشتی، سات سمندر پار میں تیرے پیچھے پیچھے آ گئی۔ جی ہاں بالکل، یہ بات اب حقیقت ہو چکی ہے۔ حفظ آباد کے نبیل نامی گنگے بہرے نوجوان کی محبت میں یونان کی گنگی بہری خاتون پاکستان پہنچ کر شادی کے بندھن میں بندھ گئی۔ ناظرین یہ بڑی دلچسپ اور محبت کی ایک انوکھی داستان ہے جو کہ ایک فیس بک سوشل میڈیا کے پلیٹ فارم سے شروع ہوتی ہے۔ 10 سال پہلے نبیل اور ڈینلی کے درمیان فیس بک پہ دوستی ہوتی ہے، دوستی محبت میں تبدیل ہوتی ہے اور محبت اب شادی کے بندھن میں جو ہے وہ بن چکی ہے۔ تو یہ دوستی جس طرح سے یہ آغاز ہوتا ہے، ناظرین دونوں جو ہے وہ میاں بیوی جو کہ میاں بیوی بن چکے ہیں، لڑکا بھی گونگا بہرا تھا اور لڑکی بھی گونگی بہری تھی، جو کہ بول تو نہیں سکتے تھے لیکن چیٹ کے ذریعے ایک دوسرے کے جو ہے وہ کلوز آتے گئے، ایک دوسرے سے ان کی باتیں جو ہے وہ بڑھتی گئی اور محبت میں جو ہے وہ تبدیل ہوتا گیا ان کا ریلیشن۔ اور اب یہ یونان کی ڈینلی، جس کا نام ہے ڈینلی، اب پاکستان پہنچ کر شادی کے بندھن میں بن گئی۔ پہلے اس نے کلمہ پڑھ کے مسلمان ہوئی اور اس کے بعد اس نے نبیل کے ساتھ شادی کی۔ نبیل نے جیسے ہی تعلیم اپنی مکمل کی، اور یہ کپڑے پریس کرنے کا جو ہے وہ یہ کام کرتا ہے، اور اس دوران ان کا یہ جیسے ریلیشن بڑھتا ہے تو ڈینلی یونان سے پاکستان آ جاتی ہے اور ڈینلی اور نبیل کی جو ہے وہ آپس میں شادی ہو جاتی ہے۔ شادی میں دلچسپ بات یہ بھی ہے کہ ان کے جو گواہ ہوتے ہیں شادی میں وہ بھی گونگے بہرے ہوتے ہیں۔ ناظرین یہ بڑی انٹرسٹنگ اور بڑی دلچسپ کہانی ہے، ایسا کیس ہم نے آج تک نہیں دیکھا، ایسی شادی ہم نے آج تک نہیں دیکھی۔ اور یہ دیکھ سکتے ہیں کہ جب وکیل نے نکاح وغیرہ پڑھوایا تو وہ بھی بڑا حیران تھا، وہ بھی کہہ رہا تھا کہ میں نے آج تک اس طرح کا کوئی نکاح نہیں کروایا، ایسا کیس میری لائف میں کبھی نہیں آیا۔ تو یہ بڑی دلچسپ کہانی ہے جس میں نبیل جو ہے وہ اپنی محبت جو ہے وہ پاکستان بلوا لیتا ہے اور یہاں پر اس کے ساتھ شادی کرتا ہے۔ تو اب ویڈیو میں آپ دیکھ سکتے ہیں کس طرح سے یہ دونوں میاں بیوی جو ہے وہ اشارے وغیرہ کر رہے ہیں، اگر کوئی ان سے بات کرتا ہے تو ان کو اشارے میں جو ہے وہ سمجھاتے ہیں۔ تو یہ دیکھیے کہ ان کا ایک ٹرانسلیٹ جو ہے وہ بلوایا گیا اسی حفظ آباد شہر کا، جس طرح سے اس طرح ڈسیبل افراد کا جو بول نہیں سکتے یا سن نہیں سکتے، ان کے لیے ایک اسپیشل جو ہے وہ ایجوکیشن کا ادارہ ہوتا ہے جس میں اشاروں کے ذریعے جو ہے وہ بات چیت کر سکتے ہیں۔ تو وہ دونوں آپس میں تو اشارے ایک دوسرے کا سمجھ سکتے ہیں، کیونکہ دونوں ڈینلی کا بھی کہا جاتا ہے کہ وہ وہاں پر سوشل ورکر جو ہے وہ بتائی جاتی ہے کہ سوشل ورکر ہے، لیکن نبیل جو ہے یہاں پر تعلیم تو اس نے حاصل کی لیکن جاب نہ ملنے کی وجہ سے اس نے اپنا کپڑے پریس کرنے کا جو ہے وہ کام شروع کیا، اور آپس میں ایک دوسرے کے اشارے کو جو ہے وہ سمجھ سکتے ہیں، لیکن ہماری طرح جو ہے نارمل انسان ان کے اشاروں کو صحیح طرح سے نہیں سمجھ پاتے، اس لیے انہوں نے جو ہے وہ ٹرانسلیٹر جو ہے وہ منگوایا وہاں پر، اور پھر اس کے بعد جو ہے ان کا نکاح وغیرہ کروایا۔ اور جس طرح سے دیکھ سکتے ہیں کہ بہت سی جو ہے وہ محبت کی ایسی داستانیں سامنے آئی ہیں، کوئی انڈیا سے لڑکی جو ہے وہ پاکستان محبت میں گرفتار ہو کر پہنچ جاتی ہے، تو کوئی پاکستان سے انڈیا چلی جاتی ہے، تو کوئی امریکہ سے، کوئی یو کے سے، تو مختلف ملکوں سے جو ہے وہ پاکستان میں جو ہے وہ محبت میں گرفتار ہو کے لڑکیاں تو آئی ہیں، لیکن یہ لڑکی جو ایک انوکھی جو ہے وہ اس کی کہانی ہے، جو کہ خود بھی گونگی بہری ہے اور اس کا دلہا بھی گونگا بہرا ہے۔ تو اب یہ دیکھ سکتے ہیں کہ جب یہ پاکستان پہنچی تو حفظ آبادی جو ہے وہ لڑکا نبیل وہ اور اس کی فیملی ایئرپورٹ جاتے ہیں، ان کو ریسیو کرتے ہیں، اور اب نکاح کے بعد ڈینلی کا کہنا تھا کہ 10 دن تک جو ہے وہ یہاں سے جو ہے وہ واپس چلی جائے گی یونان میں، اور اپنے شوہر کے ڈاکومنٹس وہاں پر جو ہے وہ بنوائے گی، اس کے بعد جو ہے وہ نبیل کو بھی اپنے ساتھ لے جائے گی۔ تو یہ دیکھیں کس طرح سے اس کی قسمت جاگ اٹھی کہ یونان کا جو ہے وہ سفر کرنے والا ہے اپنی بیوی کے ساتھ، یونان اس کے ساتھ جو وہ سیٹل ہو جائے گا، بڑی زبردست جو ہے وہ لائف گزارے گا، ظاہر سی بات ہے۔ اور دیکھیں کس طرح سے محبت کی انوکھی داستانیں سامنے آتی ہیں۔ تو کیا کہنا چاہتے ہیں ان کی محبت کے بارے میں، جس طرح سے 10 سال کا ریلیشن اب شادی کے بندھن میں جو وہ تبدیل ہو چکا ہے، تو کمنٹس میں اپنی رائے کا اظہار کیجیے گا، ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر بھی کیجیے گا۔ اسی کے ساتھ مجھے دیں اجازت۔